अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको अपने चैनल में वेलकम कहती हूँ। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा ही मेहरबान और नहायत ही रहम करने वाला है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीबल्लाह। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा वाक़या सुनाने जा रही हूँ जो कि हलाल रिस्क के बारे में है। और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी हजरत इमाम अहमद बिन हम्बल का एक वाक़या। नहायत ही दिलचस्प वाक़या है और सबक आमोज भी। मेरे साथ रहिएगा। हजरत कारी तैयब साहब ने एक वाक़या सुनाया था कि एक मर्तबा हजरत इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह ने हजरत इमाम अहमद रहमतुल्लाह अलैह को खत लिखा कि बहुत अरसा हुआ आप तशरीफ नहीं लाए, आपसे मुलाकात को जी चाहता है। हजरत इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह उस्ताद हैं और हजरत इमाम अहमद बिन हम्बल इनके शागिर्द। हजरत इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह का क़याम मिस्र में था, इसलिए वहाँ शुआफ़े ज्यादा है। जवाब में हजरत इमाम अहमद बिन हम्बल ने फौरन अपना प्रोग्राम लिखकर भेज दिया कि फलां दिन फलां तारीख को आपकी खिदमत में मिस्र हाजिर हो रहा हूँ। हजरत इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह ने अपने घर वालों को, अपने मिलने जुलने वालों को और दोस्त हबाब और दूसरे उल्मा को इनके आने की इत्तला दी। फिर इसकी दावत और इनके इस्तकबाल का खुसूसी एहतमाम किया और लोगों से बताया कि अगरचे वो मेरे शागिर्द हैं मगर वो एक बड़े इमाम हैं। अल्लाह ने उनको बड़ा मर्तबा अता फरमाया है। चुनांचे जिस दिन उनको पहुंचना था उस दिन इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह अपने शागिर्दों और दूसरे उल्मा को लेकर इनके इस्तकबाल के लिए शहर से बाहर तशरीफ ले गए। इस वक्त मिस्र के जो बादशाह थे वो भी हजरत इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह के मोतकद थे। वो भी इमाम साहब के साथ इस्तकबाल के लिए चले आए। फिर बादशाह के साथ उनके अरकान दौलत भी, बुज़रा और उमरा भी आ गए। वक्त मुकर्रर पर हजरत इमाम अहमद बिन हम्बल पहुंच गए। हजरत इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह ने उनका बड़ा शानदार इस्तकबाल किया और फिर इज्जत और एहतराम के साथ उनको लेकर घर पहुंच गए और इनके लिए बेहतरीन खाने का इंतजाम किया। इस जमाने में आमतौर पर औलियाए अल्लाह और बुजुर्गों की शान ये थी कि वो खाना बहुत कम खाया करते थे और रात भर अल्लाह की इबादत किया करते थे। जब हजरत इमाम अहमद बिन हम्बल खाना खाने बैठे तो देर तक इस तरह खाना खाते रहे जैसे कई रोज के भूखे हैं और बाकी लोग खाना खाकर उठ गए मगर वो खाते रहे। लोग बहुत मुतहज्जब हुए कि हजरत इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह ने तो इनकी तारीफ की थी कि ये बड़े अल्लाह वाले और बुजुर्ग इंसान हैं, मगर ये तो खूब पेट भरकर खाना खा रहे हैं। लोगों में और घर वालों में इनके बारे में चहमगोइयां होने लगी, लेकिन कोई कुछ ना बोला। फिर जिस कमरे में हजरत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह के लिए रात के वक्त आराम करने का इंतजाम किया गया था, उस कमरे में इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह की बच्चियों ने एक मुसल्ला बिछा दिया, मुसवाक रख, अस्तंजे के लिए ठीले और पानी रख दिया और वजू के लिए लोटा भरकर पानी रख दिया ताकि जब वो रात को तहज्जुद के लिए उठे तो इन्हें किसी किस्म की कोई परेशानी न हो। नाज़रीन, उस जमाने में रात को तहज्जुद के लिए उठना एक आम मामूल था। अल्लाह बचाए कि आज हमारे जमाने में ये अफसोसनाक माहौल हो गया है कि सुबह 8 बजे और 9 बजे उठना हमारा मामूल बन चुका है। इस जमाने में तो आम लोग भी तहज्जुद की नमाज पढ़ा करते थे और क़यामुल लैल हुआ करते थे। जो उल्मा और सालिहा थे वो तो रात के वक्त इबादत किया ही करते थे। अल्लाह हम सबको भी तहज्जुद पढ़ने की तौफीक अता फरमाए, आमीन आमीन। बहरहाल हजरत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह ने रात को इस कमरे में आराम किया और सुबह उठकर फजर की नमाज पढ़ने चले गए। जैसे ही वो नमाज के लिए निकले, हजरत इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह की बच्चियां इस कमरे में आ गईं तो वहाँ देखा कि पानी का लोटा वैसे का वैसा पानी से भरा हुआ है। ना मसवाक इस्तेमाल हुई, ना ठेले इस्तेमाल हुए और ना वजू के लिए पानी इस्तेमाल हुआ। सब कुछ जैसा था वैसा ही रखा हुआ है। अब इनके दिल में ये शुबा हुआ कि शायद रात को चूंकि ज्यादा खा लिया था इसलिए तहज्जुद के लिए आंख नहीं खुली। जब फजर की नमाज पढ़कर हजरत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह तशरीफ लाए तो घर वालों ने हजरत इमाम शाफी से कहा कि आपने फरमाया था कि वो तो बहुत बड़े अल्लाह वाले और बहुत बड़े बुजुर्ग हैं, मगर रात को इन्हें
کھانا بھی خوب کھایا اور رات کو ہم نے ان کے وضو اور استنجے کے لیے پانی اور ڈھیلے رکھے تھے، وہ بھی استعمال نہیں ہوئے۔ معلوم ہوا کہ رات کو تہجد کی نماز بھی نہیں پڑھی۔ اب حضرت امام شافعی رحمت اللہ علیہ کو بھی تشویش ہوئی، لہٰذا انہوں نے حضرت امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کو بلایا اور تنہائی میں لے جا کر ان سے پوچھا کہ اس طرح کی باتیں سننے میں آ رہی ہیں کہ آپ نے کھانا بھی غیر معمولی طور پر کچھ زیادہ کھایا۔ جس کمرے میں آپ کے لیے سونے کا انتظام کیا گیا تھا، اس کمرے میں آخری شب میں استعمال کے لیے جو چیزیں رکھی گئی تھی وہ بھی استعمال میں نہیں آئیں۔ کیا بات ہوئی؟ آپ پہلے تو ایسے نہیں تھے، کیا یہاں سے جانے کے بعد آپ کے مزاج میں کچھ تبدیلی آ گئی ہے؟ حضرت امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، حضرت میرے بارے میں جو باتیں ہو رہی ہیں وہ درست نہیں ہے، بلکہ بات کچھ اور ہے۔ بات دراصل یہ ہے کہ میں جس وقت کھانا کھانے کے لیے آپ کے دسترخوان پر پہنچا اور جس وقت میں نے اس کمرے میں قدم رکھا تو میں نے دیکھا کہ اس کھانے کے حلال اور طیب ہونے کی وجہ سے وہ کمرہ نور سے چکا چوند ہو رہا ہے، اور یہ دیکھ کر آسمان سے لے کر اس دسترخوان تک انوار کی بارش ہو رہی ہے۔ جب میں نے یہ صورتحال دیکھی تو میں نے سوچا کہ شاید اس سے زیادہ حلال اور طیب کھانا مجھے زندگی میں نہیں ملے گا، لہٰذا جتنا بھی زیادہ سے زیادہ اس کو کھایا جا سکے کھا لیا جائے، اس لیے کہ اس کھانے کا ذرا ذرا ایمان کو اور دل کو روشن کرنے والا ہے۔ اس لیے مجھ سے جتنا زیادہ سے زیادہ کھانا کھایا جا سکا کھا لیا، اور میں نے یہ نہیں دیکھا کہ کون کتنا کھا رہا ہے، کون میرے بارے میں کیا سوچ رہا ہے۔ جہاں تک مجھ میں کھانے کی سکت تھی میں کھاتا گیا۔ پھر حلال کھانے سے بد ہضمی بھی نہیں ہوتی، بلکہ وہ سریع الہضم ہوتا ہے اور اندر جا کر جزو بدن بن جاتا ہے اور روح کو منور کرنے کا ذریعہ بن جاتا ہے۔ الحمدللہ میں نے اس کا اثر محسوس کیا۔ کھانا کھانے کے بعد نہ تو مجھے بد ہضمی ہوئی اور نہ مجھے کوئی تکلیف ہوئی۔ پھر کھانا کھانے کے بعد عشاء کی نماز سے فارغ ہو کر جب میں اس کمرے میں پہنچا جہاں آپ نے میرے لیے آرام کا انتظام کیا تھا، وہاں جا کر تو میری حالت ہی بدلی ہوئی تھی اور سونے کو آرام کرنے کی طبیعت ہی نہیں چاہ رہی تھی۔ اگرچہ میں لمبا سفر کر کے آیا تھا، مگر اس کھانے میں اتنی غذائی اور توانائی تھی کہ میری تھکان بھی ختم ہو گئی اور سستی بھی جاتی رہی، اور جب میں سونے کے لیے لیٹا تو مجھے نیند نہ آئی، لہٰذا میں لیٹا رہا اور لیٹے لیٹے قرآن اور حدیث میں غور کرتا رہا، حتیٰ کہ پوری رات غور و فکر کرتے ہوئے گزار دی۔ اور اس رات میں نے قرآن اور حدیث سے 100 مسائل مستبد کر لیے، اور وہ مسائل ایسے تھے جو اس سے پہلے کبھی میرے ذہن میں آئے بھی نہیں تھے اور نہ ان کی طرف کبھی خیال گیا تھا۔ لیکن جب آج کی رات میں نے غور کیا تو مجھے ایسا معلوم ہوا کہ قرآن اور حدیث کے علوم اور اسرار میرے سامنے کھلے ہوئے ہیں۔ تمام مسائل کی تفصیل اور جوابات میرے ذہن میں آتے چلے گئے اور صبح تک میں مسائل کا استنباط کرتا رہا۔ اسی حالت میں صبح ہو گئی۔ یہ سب آپ کے کھانے کا اثر تھا جو رات بھر میں نے محسوس کیا۔ اس لیے تہجد کے وقت نہ تو لوٹا استعمال کرنے کی ضرورت پیش آئی اور نہ مسواک کی ضرورت پیش آئی، اور وہی عشاء کا وضو میرے لیے فجر میں کام آیا۔ یہ سن کر حضرت امام شافعی رحمت اللہ علیہ نے پھر اپنے گھر والوں کو حقیقت حال بتائی، اور جو لوگ ان کے بارے میں غلط قسم کی باتیں کر رہے تھے ان سے کہا کہ تم نے ان کی شان میں گستاخی کی ہے، لہٰذا ان سے معافی مانگو، ان کا تو یہ حال ہے۔ ناظرین، اس واقعے سے جو ہمیں سبق ملتا ہے وہ کیا ہے کہ ہمارے اندر جو دین کا جذبہ نہیں ہے اور دین کی طرف میلان نہیں ہے، جبکہ ہم جانتے ہیں کہ دین برحق ہے اور آخرت برحق ہے اور ہمیں آخرت کی طرف متوجہ ہونا چاہیے، پھر بھی دل اس طرف نہیں آتا، اس کی وجہ یہ ہے کہ ہماری غذا میں متشابہ غذا کا بڑا دخل ہے۔ اس لیے ہم حرام اور متشابہ غذا سے بچنے کی کوشش کریں، خود بھی بچیں اور اپنے گھر والوں کو اور اپنے بچوں کو بھی حرام اور متشابہ غذا سے بچائیں گے، کسی کے پیٹ میں حرام اور متشابہ غذا نہ جانے پائے، ورنہ اس کے وبال سے نہ بچ سکیں گے۔ اللہ ہم سب کو حلال اور طیب روزی عطا فرمائے اور حرام غذا سے ہم سب کی حفاظت فرمائے، آمین۔ آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر کیجیے گا، اور اگر میرے چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کر لیں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ